नाज़रीन, एनालिसिस विद एजाज महर में आज बात करेंगे हम बशीर खान कुरैशी की वफ़ात के हवाले से कि आज उनकी 8वीं बरसी है और इस अभी तक जो है कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। 2012 में 7 अप्रैल को उनको मशकूक हालात में जो है उनकी हलाकत हुई थी और सकरंड में ज़िला नवाबशाह की तहसील है और वहाँ पर जो गए होते दोस्तों के साथ उन्होंने खाना खाया। फिर उसके बाद कुछ देर बाद उनको एक सीने में दर्द की तकलीफ़ महसूस हुई और उसके बाद फिर जब उनका जो है वो मेडिकल रिपोर्ट्स वगैरह करवाई गई तो उसमें बताया था कि काज ऑफ डेथ जो है वो हार्ट अटैक भी पॉसिबली हो सकता है और उसमें फास्फोरस के जुज़ियात जो है वो बहुत सारी उसमें मिली थी में जो आम मिकदार से बहुत ज़्यादा। तो गुमान यही किया जा रहा था कि उनको जहर दिया गया था, लेकिन बात फिर आगे नहीं बनी। बशीर खान कुरैशी बुनियादी तौर पे रतोदेरो में पैदा हुए 1959 में। 10 अगस्त 1959 में उनके वालिद गुलाम मुर्तज़ा कुरैशी आम आदमी थे, अपनी जो है कामकाज वगैरह करते थे और ये दो ही भाई थे। तो बशीर कुरैशी जब 1976 में आए टंडो जाम यूनिवर्सिटी में तो वहाँ फिर उन्होंने स्टूडेंट पॉलिटिक्स का आगाज़ किया और फिर उन्होंने जीएस हिंद स्टूडेंट्स फेडरेशन के प्लेटफार्म से उन्होंने सियासत में हिस्सा लिया और वो बड़े जो कम गू और शर्मीले और जो तकरीर वगैरह से कतराने और इस तरह की उनकी मिजाज होते थे और तबीयत थी। लेकिन आगे चल के फिर कौमी तहरीक जो है जीएस हिंद कौमी महाज जब बना तो उस वक्त वो जेल में थे, उनको डिप्टी कन्वीनर बनाया गया। फिर जो है वो गालिबन 98 में वो बाकायदा उसके चेयरमैन बने और फिर एक सिलसिला आगे चला। तो यही बशीर खान कुरैशी वक्त के साथ साथ जैसे बदलाव आया तो जीएस हिंद जो पार्टी जीएम सैयद साहब ने बनाई थी उस वो बड़े ग्रोहों में तकसीम हो गई थी और एक ये पावरफुल ग्रुप समझा जाता था जिसको हेड कर रहे थे बशीर कुरैशी जीएस हिंद कौमी महाज। बशीर खान कुरैशी का ये भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था कि उन्होंने सिंध में जो ये कबायली झगड़े जगह जगह थे तमाम अज़ला में मुख्तलिफ कबीलों के दरमियान, तो उसमें उन्होंने बड़ा कलीदी रोल प्ले किया कि वो जाते थे मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ कबीले के सरदारों के पास, लोगों के पास, फरीकैन के पास मिन्नत मेड़ के काफ़िले लेके कि भाई आपस में न लड़ो, आपस में लड़ने छोड़ दो, खामखा इतने 20-20 एक छोटे छोटे मामलात पे कत्ल हो जाते थे। तो वो कबायली झगड़े कम करवाने, सुलह सफाई कराने में भी उनका एक बड़ा अहम रोल था। और एक उनके दोस्त बताते हैं कि जीएसएन कौमी तहरीक के ही जीएसएन कौमी महाज के कारकुन थे, तो वो अपने ही कबीले में जो है वो एक इत्तफाकी तौर पे झगड़े में फौत हो गए थे। तो बाद में वो उनका सुलह नहीं हो रहा था और वो झगड़ा बढ़ रहा था, जिसके बाद लोग आए बशीर कुरैशी के पास तो ये मिन्नत मेड़ का काफ़िला ले गए थे वहाँ पर और जो कारकुन इनके शहीद हुए थे उनके वालिद वगैरह बैठे हुए थे, लेकिन उनकी जो कबीले का हेड था वो नहीं मान रहा था। तो उसके बाद फिर बशीर कुरैशी ने उनसे कहा कि देखें बात यह है कि मैं इनके साथ वादा करके आया हूँ कि ये सुलह करवाऊँगा, तो मैंने उनको अपनी तरफ से खून माफ़ कर दिया है, तो लिहाजा आप लोग भी माफ़ कर दें। जब वो न माने तो बशीर कुरैशी ने कहा कि मेरी 4 बेटियां हैं और खून बहा के तौर पे कोई भी बेटी आप ले लो और इनको माफ़ कर दो। तो पूरे मजमे में बैठे लोग जो है आप दीदा हो गए और वो जो मकतूल का बेटा बाप था वो जो रोते हुए आए और बशीर कुरैशी को गले लगाया और कहा कि क्या वो मेरी बेटियां नहीं हैं, मेरे 3 बेटे और भी हैं, अगर ये भी आप पे कुर्बान हैं। तो मकसद के वो उनके अंदर मिजाजन वो काफ़ी बदलाव आ गया था और लोग उनकी हद से बेहद इज़्ज़त करते थे और जब ऐसी सिचुएशन में वो आए तो मारे गए। तो उन्होंने 2012 में
ایک سلسلہ شروع کیا، رابطہ مہم شروع کی، سندھ بھر میں گئے، سندھ کے کونے کونے میں وہ ہر جگہ پہ پہنچے، لوگوں کو انہوں نے موٹیویٹ کیا کہ چلیں اور 23 مارچ کو کراچی میں جو ہے فریڈم مارچ کرتے ہیں۔ اور اس میں جو ان کے مطالبات تھے وہ یہ کہ سندھ میں جو آباد کاری ہو رہی ہے دیگر صوبوں سے ان کو روکا جائے، اور جو سندھ کے حق حقوق ہیں اس کو سندھی لوگوں کو اس کا مالک جو ہے وہ سمجھا جائے اور اس کو بنایا جائے۔ اور یہ غالباً وہی عرصہ ہے جب مرکز میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی اور آصف علی زرداری صاحب صدر تھے، اور ان کے نکالنے کے حوالے سے بھی بہت ساری چیزیں ہو رہی تھیں۔ تو سندھ میں جو ہے وہ بشیر خان قریشی نے سندھ کی تاریخ میں جو قوم پرست جماعتیں ہیں انہوں نے کبھی اتنا بڑا سیاسی اجتماع نہیں کیا جو کہ بشیر قریشی نے کیا۔ اور پھر وہی شرمیلا بشیر قریشی جو ہے اس کی مزاج میں، طبیعت میں ایسا بدلاؤ آیا کہ وہ ایک میچور پولیٹیشین کے طور پہ بیہیو کرنے لگے۔ جب وہ میچور ہوئے اور سندھ کی سیاست میں ایک نمایاں حیثیت حاصل کی، اور 23 مارچ 2012 کو اتنا بڑا کٹ سندھ کے لوگوں کا، سندھی لوگوں کا جمع کیا کراچی میں، جس کی انہوں نے شکایت بھی کی کہ میڈیا نے اس کو اتنی کوریج نہیں دی جو کہ ان کا ایک پبلک کراؤڈ تھا جتنا اس لیول پہ اس کو ملنی چاہیے تھی۔ لیکن اتنے بڑے کراؤڈ کے فوراً بعد 2 ہفتے بعد جو ہے وہ بشیر خان قریشی جو ہے پراسرار طریقے سے ان کی موت واقع ہوتی ہے۔ اور ایسا لگتا ہے کہ جیسا کہ جو سندھ کی قومی تحریک ہے وہ یتیم ہو گئی ہے۔ لیکن ان کے چھوٹے بھائی مقصود قریشی نے پھر باغ دوڑ سنبھالی، سندھ قومی تحریک کی 2012 سے لے کے، اور پھر جب 2014 میں سنان قریشی جو بشیر خان قریشی کے بیٹے ہیں اور اس وقت سندھ قومی محاذ کے سربراہ ہیں، انہوں نے اعلان کیا کہ 2014 میں 23 مارچ کو ہم پھر سے کراچی میں آزادی مارچ کریں گے۔ اسی سلسلے میں جب سندھ بھر میں ان کے چچا اور بشیر خان قریشی کے چھوٹے بھائی مقصود قریشی سندھ میں دورے کر رہے تھے تو 20 مارچ کو اچانک وہ لاپتہ ہو گئے۔ 20 مارچ کو وہ لاپتہ ہوتے ہیں، اور 21 مارچ کو بھیریا روڈ نوشہر و فیروز کی تحصیل ہے، اس سے پکا چانگ جو خیرپور کا ایک شہر ہے اس کی طرف جانے والی سڑک پہ پراسرار انداز میں ان کی بھی ہلاکت ہوئی۔ ان کے ساتھی تھے ایک شہزاد ودو، اور ان کی گاڑی اندر سے لاک تھی، وہ اندر موجود تھے اور اس کو آگ لگی ہوئی تھی، اور اس گاڑی کو گولیاں بھی ماری گئی تھیں جس کے نشانات بھی وہاں موجود تھے۔ اور جیسے ہی وہ خاکستر ہو گئے، گاڑی میں ہی زندہ جل گئے تھے، اور پراسرار طریقے سے، اور نامعلوم لوگوں نے، اور نامعلوم لوگ جو ہے وہ شاید سب کو معلوم بھی ہوں، لیکن جو وہاں کے گاؤں والے تھے انہوں نے پولیس کو اطلاع کی، اور پھر بعد میں جب یہ لوگ ہوئے تو سندھ قومی محاذ کی قیادت نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ مارچ پوسٹ پون نہیں کریں گے، اور ان کی ڈیڈ باڈیز لے کے، جلی ہوئی گاڑی لے کے وہ کراچی گئے، اور کراچی میں تقریباً 2012 جتنا ہی عوامی سمندر اکٹھا ہوا، جس میں خواتین کی بھی بہت بڑی تعداد تھی، اور انہوں نے جو ہے یہ پیغام دیا کہ یہ قومی تحریک جو ہے وہ ڈرنے والی نہیں ہے اور اس سلسلے کو آگے بڑھایا جائے گا۔ تو میرے خیال میں قربانیاں تو بہت لوگوں نے دی، لیکن بشیر قریشی جو صرف 2 ہی بھائی تھے، اور دونوں بھائی جو ہے وہ سندھ کی اس قومی تحریک کے اوپر جو ہے انہوں نے اپنی جانیں نشاور کی۔ یہ محض اتفاق ہے یا المیہ ہے کہ سندھ میں ہم نے دیکھا کہ لاڑکانہ سے بے نظیر بھٹو صاحبہ کا بھی تعلق تھا، ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا بھی تعلق تھا۔ تو بھٹو صاحب کو 51 سال کی عمر میں جو ہے وہ پھانسی دے دی گئی، بے نظیر بھٹو صاحبہ 54 سال کی عمر میں ماری گئیں، اور بشیر قریشی بھی 54 سال کی عمر میں مارے گئے۔ تو جب یہ پولیٹیکل میچورٹی کو یہ لوگ پہنچتے ہیں تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس سوال پر غور ضرور کیجیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ بہت بہت شکریہ۔